अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हो? ठीक हो दोस्तों? क्या आपको पता है कि ब्राहुई ज़बान में कुरान पाक की तफसीर पहली मरतबा किस ब्राहुई आलिम ने कब लिखी, और उसके बाद किन किन उलमा ने ब्राहुई ज़बान में अब तक कुरान पाक की तफासिर लिखी हैं? आज हम इस मौजू पे बात करेंगे। दोस्तों, मैं हूं सिकंदर ब्राहुई और आप देख रहे हैं ब्राहुई टीवी यूट्यूब चैनल। सामन, हम आपको पहले ही ब्राहुई टीवी के एक प्रोग्राम में बता चुके हैं कि अल्लामा मोहम्मद उमर दीनपुरी वो ब्राहुई आलिम थे जिन्होंने 1914 में पहली मरतबा कुरान पाक का ब्राहुई ज़बान में तर्जुमा किया, जो कि 1916 में शाया हुआ। क्या आपको पता है कि कुरान पाक के ब्राहुई ज़बान में तफसीर लिखने वाला पहला ब्राहुई आलिम कौन था? दोस्तों, ये एक दिलचस्प हकीकत है कि ब्राहुई ज़बान में पहली मरतबा कुरान पाक की तफसीर लिखने की सआदत हासिल करने वाला ब्राहुई आलिम भी अल्लामा मोहम्मद उमर दीनपुरी पंदराड़ी थे। अल्लामा मोहम्मद उमर दीनपुरी 1882 में सिंध में पैदा हुए। उन्होंने दीनी तालीम मौलाना अब्दुल गफूर हमायूनी और मकतबा दुरखान डाडर के उस वक्त के सरबराह मौलाना मोहम्मद फाजिल दुरखानी से हासिल की। उसके बाद उन्होंने दीनपुर शिकारपुर सिंध में एक दीनी मदरसा और मकतब कायम किया और दीनी दर्स व तदरीस के साथ साथ सिंध और बलूचिस्तान के ब्राहुई कबाइल में मजहबी शऊर उजागर करने के लिए ब्राहुई ज़बान में मजहबी कुतुब लिखने का सिलसिला शुरू किया। सामिन, अल्लामा दीनपुरी ने हिजरत तहरीक में भी भरपूर हिस्सा लिया और दीगर ब्राहुई कबायली शख्सियात के साथ कुछ अरसे के लिए अफ़गानिस्तान हिजरत करके चले गए। उन्होंने अपने उस्ताद मौलाना मोहम्मद फाजिल दुरखानी की हिदायत पर कुरान पाक का ब्राहुई ज़बान में तर्जुमा करने की ज़िम्मेवारी उठाई और ये नेक काम 1914 में मुकम्मल किया। ज़िंदगी के आखिरी अयाम में अल्लामा दीनपुरी सिंध से हिजरत करके नड़बैंट मूला ज़िला खुजदार बलूचिस्तान में रहाइश अख्तियार की। वो 1948 में वहाँ ही वफ़ात पा गए। उनकी साहिबजादी माई ताजबानो भी एक बड़ी आलमा थीं और उन्होंने भी ब्राहुई ज़बान में बहुत सी दीनी कुतुब लिखी थी। सामन, कुरान पाक का ब्राहुई ज़बान में तर्जुमा करने के साथ साथ ब्राहुई ज़बान में 48 दीनी कुतुब के खालिक अल्लामा दीनपुरी का दूसरा अहम कारनामा ब्राहुई ज़बान में कुरान पाक की तफसीर लिखने की कोशिश थी। कहा जाता है कि उन्होंने कुरान पाक की ब्राहुई ज़बान में तफसीर लिखने का काम 1920-21 से शुरू किया और ये काम 1928 तक जारी रहा। उस दौरान अल्लामा दीनपुरी कुरान पाक के आधा डज़न से ज़्यादा पारों का ब्राहुई ज़बान में तफसीर लिखने और उनको छपवाने में कामयाब हो गए। कुरान पाक की ये तफसीर मुफ्ताहुल कुरान के नाम से 1921 से 1928 तक जिदा जिदा पारों की सूरत में लाहौर, कराची और कोटिया से शाये हुई। ये तफसीर जामिया और इल्मियत से भरपूर है और आम पढ़ने वालों की सहूलत के लिए तफसीर को सादा ज़बान में लिखा गया है। सामिन, ब्राहुई ज़बान में तफसीर लिखने की दूसरी नेक मेहनत जनाब हाफिज़ सुल्तान अहमद ने 1970 में की। उस तफसीर का उन्वान था तफसीरुल सुल्तान अल मारूफ ब तनवीरुल ईमान, जो कि 1973 में इस्लामिया प्रेस कोयटा से शाये हुई। ये तफसीर 239 सिफ़ात पर मुश्तमिल है। हाफिज़ सुल्तान अहमद वलद हाफिज़ मोहम्मद 1948 में अहमदाबाद उस्ता मोहम्मद बलूचिस्तान में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम सिंधी और उर्दू में अपने इलाके में हासिल की और उसके बाद जामिया मस्तूंग बलूचिस्तान में मौलाना मोहम्मद सिद्दीक से अरबी और फ़ारसी में दीनी तालीम हासिल की। उन्होंने 1963 में ब्राहुई ज़बान में लिखना शुरू किया और बहुत सी दीनी कुतुब ब्राहुई ज़बान में उन्होंने लिख डाली। बदकिस्मती से हाफिज़ सुल्तान अहमद यरकान की बीमारी की वजह से जवानी ही में 26 जनवरी 1973 में इंतकाल कर गए। उनकी तफसीर तफसीरुल सुल्तान अल मारूफ ब तनवीरुल ईमान कुरान पाक के इब्तदाई 3 पारों की तफसीर है। तफसीर का ये काम 1970 में मुकम्मल हुआ था, लेकिन बीमारी की वजह से हाफिज़ सुल्तान अहमद इस मनसूबे पे मज़ीद काम कर न सके और उनका ये काम भी कुछ अरसे तक छप नहीं सका। हाफिज़ सुल्तान अहमद के वफ़ात के बाद उनके वालिद ने कुरान पाक के पहले पारे की तफसीर 1973 में छपवाई। सामिन, ये तफसीर भी ब्राहुई ज़बान में लिखी गई शुरुआती तफसीरों में से एक है। तफसीर की लिखत सादी और ख़ूबसूरत ज़बान में है और वजाहत का तरीक़ेकार तहकीक के बुनियाद पे है। फाजिल मुसन्नफ़ की सिंधी में इब्तदाई तालीम होने की वजह से ब्राहुई तफसीर में सिंधी अल्फाज का असर मौजूद है, लेकिन ब्राहुई ज़बान में ये एक शानदार तफसीर है। सामिन, कुरान पाक की ब्राहुई तफसीर की तीसरी बाबरकत मेहनत हमें मौलाना मोहम्मद उमर दुर्रानी की नज़र आती है। इस तफसीर का ब्राहुई ज़बान में उन्वान है इल्म ना बाल, जिसकी उर्दू में माना है इल्म की उड़ान।
یہ تفسیر براہوی اکیڈمی پاکستان نے 1978 میں شائع کی، جو کہ 140 صفات پر مشتمل ہے۔ مولانا محمد عمر کا تعلق درانی قبیلے سے تھا اور وہ پڑنگ آباد مستوم کے رہائشی تھے۔ ابتدائی تعلیم کے بعد مزید مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے مولانا محمد عمر دیوبند تشریف لے گئے اور 1935 میں تعلیم مکمل کر کے واپس بلوچستان آئے۔ انہوں نے مستوم کے ایک مدرسے میں دینی تعلیم دینی شروع کی اور بلوچستان کے عوام میں مذہبی شعور اجاگر کرنے کی تحریک بھی ساتھ ساتھ شروع کی۔ انہوں نے کچھ عرصے کے لیے جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم پر سیاست میں بھی حصہ لیا، لیکن جلد ہی سیاست کو خیر آباد کہہ کر مذہبی تبلیغ اور دینی کتب لکھنے کے کام میں مصروف ہو گئے۔ دوستو، مولانا محمد عمر میں تقریر اور تحریک کی خداداد صلاحیتیں موجود تھیں۔ ان کی تحاریر اور تقاریر بلوچستان کے عام لوگوں، خاص طور پر نوجوانوں کو بہت متاثر کرتی تھی۔ عورتوں کے حقوق کے حوالے سے بھی مولانا صاحب ہر وقت آگے آ گئے تھے۔ مولانا محمد عمر نے اسلام کی ترویج اور تبلیغ کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کر دی اور اس مقصد کے لیے کچھ دینی مدرسے بھی کھولے۔ مولانا محمد عمر کو خطابت کے بہترین انداز پر خطیب بلوچستان کا لقب بھی ملا تھا۔ دوستو، علم نابال اصل میں سورہ الق کی تفسیر ہے۔ مولانا صاحب نے بڑی خوبصورت انداز میں اور سادہ زبان میں اقرا کی معنی اور اہمیت پہ روشنی ڈالی ہے۔ انہوں نے تاریخی واقعات اور قرآن و حدیث کی روشنی میں علم کی اہمیت پر زبردست انداز سے براہوی زبان میں روشنی ڈالی ہے۔ مولانا صاحب کی براہوی تحریر پر اردو اور عربی کا اثر یقیناً ہے، لیکن یہ بھی قرآن پاک کی ایک بہترین براہوی تفسیر ہمارے پاس موجود ہے۔ اسی طرح دوستو، قرآن پاک کی براہوی تفسیر کے حوالے سے ہمیں چوتھی محنت مولانا اختر حسین مینگل کی نظر آتی ہے۔ مولانا صاحب کی مفصل تفسیر تفسیر اختریہ کے عنوان سے 6 جلدوں میں شائع ہوئی۔ یہ تفسیر پہلی مرتبہ 1978 میں شائع ہوئی۔ تفسیر کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے مکتبہ رشیدیہ کوئٹہ کے بانی قاری محمد اسماعیل نے یہ تفسیر 1986 میں دوبارہ شائع کر دی۔ مولانا اختر مینگل کا تعلق مینگل قبیلے کے احمد زئی طائفے سے ہے اور ان کا تعلق چاغی ضلع دوشکے سے ہے۔ ابتدائی تعلیم کے بعد انہوں نے مزید تعلیم بہاولپور پنجاب میں حضرت علامہ مولانا حبیب اللہ گمانوی سے حاصل کی۔ تعلیم حاصل کرنے کے بعد کلات کے ایک دینی مدرسے میں محتمم ہوئے اور اسلام کی تعلیم اور تبلیغ کے کام میں مصروف ہو گئے۔ مولانا اختر مینگل براہوی زبان میں 1 ڈزن سے زیادہ دینی کتب کے مصنف ہیں۔ دوستو، تفسیر اختریہ کی سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ یہ براہوی زبان میں قرآن پاک کی پہلی مکمل تفسیر ہے۔ اس سے پہلے براہوی زبان میں جتنی بھی تفاسیر لکھی گئی ہیں وہ بنیادی طور پر قرآن شریف کے کچھ صورتوں کی تفاسیر ہیں۔ یہ اہم تفسیر پہلے قرآن پاک کی ہر صورت کے حساب سے الگ الگ شائع ہوئی، لیکن بعد میں تمام صورتوں کی تفاسیر کو اکٹھا کر کے 6 جلدوں میں ایک مکمل تفسیر کی صورت میں شائع کرائی گئی۔ دوستو، اس تفسیر کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جیسے ہی قرآن پاک کی کچھ پاروں کی تفسیر چھپی تو نہ صرف پاکستان بلکہ مڈل ایسٹ، ایران اور افغانستان کے براہوی بولنے والے لوگوں نے اس تفسیر میں دلچسپی لی اور ان کی کاپیاں منگوا کے پڑھی۔ دوستو، اس تفسیر کی نہ صرف زبان سادہ اور آسانی سے سمجھ میں آنے والی ہے، بلکہ تفسیر کے حوالے سے ایک دلچسپ چیز یہ بھی ہے کہ مختلف جگہوں پر مختلف معاملات اور وضاحتوں کے سلسلے میں باقاعدہ حوالے دیے گئے ہیں۔ اس حد تک کہ جہاں کہیں بھی کوئی حدیث بھی دی گئی ہے وہاں بھی اس کا حوالہ دیا گیا ہے کہ یہ حدیث کہاں سے لی گئی ہے۔ تفسیر میں قرآن پاک کے ہر سورہ کے لیے مختصر تعارف دیا گیا ہے اور اس تعارف کے بعد ترجمہ اور تفسیر دی گئی ہے۔ براہوی زبان میں یقیناً یہ ایک بہترین اور مکمل تفسیر ہے۔ سامعین، براہوی زبان میں قرآن پاک کی تفسیر لکھنے کی 5ویں سعادت مولانا محمد یعقوب شروردی نے حاصل کی۔ تفسیر کشف القرآن کے عنوان سے ان کی یہ براہوی تفسیر پہلی مرتبہ 1986 میں 8 جلدوں میں شائع ہوئی۔ شیخ القرآن مولانا محمد یعقوب شرودی 1930 میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق بلوچستان کے شرود علاقے سے تھا۔ وہ مسوانی قبیلے کے سید خیل طائفے سے تعلق رکھتے تھے۔ اپنی دینی تعلیم مکمل کرنے کے بعد انہوں نے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دین اسلام کی تبلیغ اور ترویج کے لیے مہم شروع کی اور بعد میں کوئٹہ میں ایک دینی مدرسہ قائم کر کے نوجوان نسل کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنے لگے۔ مولانا محمد یعقوب شرودی ایک مذہبی لکھاری کے ساتھ ساتھ ایک اچھے شاعر بھی تھے۔ دوستو، تفسیر کشف القرآن براہوی زبان میں قرآن پاک کی ایک مکمل تفسیر ہے۔ مولانا محمد یعقوب شرودی نے یہ تفسیر لکھنے کا بابرکت کام 1984 سے شروع کیا اور 1996 میں جا کے مکمل کیا۔ یہ تفسیر 1998 میں 8 جلدوں میں شائع ہوئی۔ سامعین، یہ براہوی زبان کی پہلی تفسیر ہے جو کہ خط نستعلیق
یعنی اردو فارسی رسم الخط میں لکھی گئی ہے۔ یہ وہی رسم الخط ہے جو کہ آج کل براہوی زبان کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، اس لیے اردو زبان پڑھ سکنے والا کوئی بھی براہوی آسانی سے یہ تفسیر پڑھ سکتا ہے۔ اس سے پہلے جتنی بھی تفاصیل شائع ہوئی ہیں وہ خط نسخ یعنی عربی رسم الخط میں لکھی گئی ہیں۔ تو دوستو یہ تھی مختصر تفصیل پہلی مرتبہ براہوی زبان میں قرآن پاک کی تفسیر لکھنے والے براہوی عالم، اور اس کے بعد آج تک جن علماء نے براہوی زبان میں قرآن پاک کی تفسیریں لکھی ہیں ان کے بارے میں۔ دوستو اگر میں معلومات نہ ہونے کی وجہ سے قرآن پاک کی کسی اور براہوی تفسیر کا ذکر نہیں کر سکا ہوں تو آپ سے گزارش ہے کہ اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس کے ذریعے مجھے ضرور آگاہ کیجیے۔ دوستو اگر آپ کو اس طرح کے پروگرام پسند آتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ براہوی ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان پر کلک بھی ضرور کریں تاکہ براہوی ٹی وی پر آنے والے ہر نئے پروگرام کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملیں گے کسی ایک نئے پروگرام میں، تب تک اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔